السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت آدم علیہ السلام جنت میں. حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہنے لگے. جنت میں بے شمار نعمتیں اور راحت کی چیزیں تھیں، لیکن آپ کو تنہائی کا احساس ہوتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی تنہائی دور کرنے کے لیے حضرت حواء علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور انہیں حضرت آدم علیہ السلام کے نکاح میں دے دیا. حضرت آدم علیہ السلام انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا، اے آدم، تم اور تمہاری بیوی جنت میں جس جگہ چاہو رہو، کھاؤ پیو، راحت و آرام کے ساتھ زندگی گزارو، نہ تم کو کسی چیز کا خوف ہوگا اور نہ غم ہوگا، مگر یاد رکھنا کہ جنت میں فلاں درخت ہے، اس کے قریب نہ جانا، ورنہ تمہارا انجام بہت خراب ہوگا، پھر تمہارا شمار ظالموں میں ہو جائے گا اور تم نافرمانی میں مبتلا ہو جاؤ گے. چنانچہ آدم علیہ السلام اور حواء علیہ السلام ہنسی خوشی جنت میں رہنے لگے.